السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور اپنے لیے بھلائی کا کوئی بھی کام کرو گے تو اللہ کے ہاں اسے پاؤ گے، اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ اسے دیکھنے والا ہے اور دیکھ رہا ہے۔ ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 110 ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو حکم دیا کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو۔ آپ غور کیجئے کہ ایک طرف اس سے پہلے آیت نمبر 109 میں ایک خطرناک دشمن کی چال بازیوں کا ذکر کیا، کہا کہ ان کی پوری چاہت اور خواہش ہے کہ وہ تمہیں دین سے پھیر دیں حسد کی وجہ سے۔ اس کے بعد فرمایا جا رہا ہے کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو۔ یہ تربیت ہے کہ دشمن چاہے جتنی بھی چالیں چلے، تم اپنے رب کی بندگی اور عبادت سے غافل نہ ہونا۔ نمازیں یہ تمہارے وجود کی، تمہارے ایمان کی علامت ہیں۔ زکوٰۃ کی ادائیگی تمہارے مالوں کی پاکیزگی اور مالوں میں روب دبدبے قوت کی علامت ہے۔ مسلمان کہیں بھی رہے، وہ نماز اور زکوٰۃ سے غافل نہ ہو۔ یہ چیزیں دشمن کی نگاہوں میں کانٹے کی طرح چپتی ہیں۔ آپ دیکھیے، کسی مال میں اگر نماز پڑھ لی جاتی ہے تو ویڈیو وائرل کر دی جاتی ہے، اسٹیشن پر یا ایئرپورٹ پر یا کسی پبلک جگہ پر نماز کوئی کنارے پڑھ لیتا ہے تو ایسا لگ رہا ہے کہ بہت بڑا اس نے جرم کر دیا۔ ایسا کیوں ہے جانتے ہیں؟ لوگوں کے حوصلے توڑنے کے لیے، ہمت توڑنے کے لیے کہ لوگ نمازوں سے غافل ہو جائیں۔ مارے ڈر اور خوف کے سوچیں کیا ضرورت ہے، ابھی فوٹو لے لیں گے، سوشل میڈیا پہ ڈال دیں گے، بدنامی ہوگی، نماز چھوڑ دیں گے لوگ۔ اللہ نے دشمن کے مکر اور فریب کا ذکر کر کے جب کہا ود کثیر من اہل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا حسدا من عند انفسہم، فوراً کہا واقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ۔ ظاہر سی بات ہے کہ نماز کے وقت دن اور رات میں پانچ وقت آتا ہے، جہاں بھی رہو نماز قائم کرو۔ فلائٹ میں ہو تو بیٹھ کر پڑھ لو اگر سیٹ نہیں ہے۔ بعض فلائٹیں ایسی ہیں جن میں پیچھے ایک مصلی بنا ہے، چھوٹی سی مسجد، جیسے سعودی ایئر لائنس میں آپ نماز پڑھیں گے جہاز کے پچھلے حصے میں چھوٹی سی مسجد بنی ہے، سات آٹھ آدمی ایک ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ ملیشین ایئر لائنس میں پڑھ سکتے ہیں، کچھ ایئر لائنس میں، کچھ میں سسٹم نہیں ہے، لیکن آپ پڑھنا چاہیں تو کوئی روکتا نہیں ہے، اپنے سیٹ پر بیٹھ کر پڑھ لیجیے۔ بعض فلائٹوں میں آپ نے دیکھا ہوگا، میں نے تو تجربہ کیا، کہ مسجد یا مصلی نہیں ہے، ایئر ہوسٹس سے کہا گیا کہ بھائی نماز پڑھنی ہے، خاص طور سے رات کو اگر دو بجے آپ نکلے دمام سے، جدہ سے، ریاض سے، اور آپ کو ہندوستان آٹھ بجے صبح پہنچنا ہے تو فجر کا وقت آتا ہے، یہ ایک نماز کا مسئلہ رہتا ہے۔ تو وہ کبھی کبھی تو فرسٹ کلاس کا جو کیبن ہے، فرسٹ کلاس کے ایریے میں کشادہ جگہ ہوتی ہے، کہیں گے یہاں پڑھ لیجیے، دو رکعت نماز ہی تو پڑھنی ہے۔ تو آپ کو عبادت کرنے سے کوئی نہیں روکے گا، کوئی روکتا ہے اپنے سیٹ پر پڑھ لیجیے۔ ٹرینوں میں جو لوگ راستے میں پڑھنے لگتے ہیں، یہ غلط ہے، مت ایسا کیجیے، آپ اپنے سیٹ پر بیٹھ کر پڑھ لیجیے، نہیں گنجائش ہے بیٹھے بیٹھے پڑھ لیجیے۔ اسٹیشن پر گاڑی اگر کہیں دس منٹ رکتی ہے تو آپ اپنا وضو کر کے پہلے سے فارغ رہیں، کسی کنارے میں آپ پڑھ لیجیے، لیکن نماز سے غافل نہ رہیے۔ آپ کو جب اسٹیشن پر، پلیٹ فارم پر نماز پڑھتے ہوئے دنیا دیکھتی ہے نا، تو دشمن کے دل میں، دماغ میں آپ کی نماز کانٹے کی طرح چبھتی ہے۔ اور یہ پلاننگ کی جب تک انہیں دین سے نہیں پھیر دیا جائے گا، تب تک ان سے کوئی جنگ نہیں جیت پائے گا، ان پر کوئی حاوی یا ان سے کامیابی نہیں مل پائے گی۔ بدنصیبی ہے ہماری کہ آج ہمارے بعض مذہبی جلوسوں میں بھی نماز کا اہتمام نہیں کیا جاتا۔ نبی کی محبت میں ایک جلوس نکالا جاتا ہے عید میلاد کا، ہم لوگ تو دیکھتے ہیں بمبئی میں خلافت ہاؤس سے بھنڈی بازار اور بمبئی کے آخری حصے تک جاتا ہے، اثر بار نکلتا ہے، مغرب عشاء کا کوئی اہتمام نہیں کرتے، ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ آپ بھی پورے ملک میں محرم کے جلوس، عید میلاد کے اور مذہبی جلوس کو دیکھتے ہوں گے۔ کفر کی باتیں تو چھوڑیے، نمازیں ہماری انقلاب پیدا کرنے کے لیے کافی ہیں۔
کہا وَأَقِيمُ السَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، فرض نماز، نفل نماز، فرض صدقہ، نفلی صدقہ۔ کوئی مسلمان بھوکا نہ سوئے، کوئی مسلمان بے نمازی نہ سوئے۔ یہ چیزیں اللہ کی مدد کا ذریعہ ہیں، دشمن پر فتح کا ذریعہ ہیں۔ آپ جب زکوٰۃ اسی وقت ادا کریں گے جب آپ کا مال حلال ہوگا، پاکیزہ ہوگا۔ حرام پہ تو آپ خود اطمینان نہیں رکھیں گے، حرام آپ کو گناہوں کی طرف لے کر کے جائے گا۔ تو فرمائے کہ نماز اور زکوٰۃ سے کبھی غافل مت ہو۔ دشمن کھڑا ہے تمہارے سامنے، چاروں طرف سے گھیرا بندی کیے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ جمعہ کے دن جو مسلم اسکول ہیں کمیونٹی کے، سوسائٹیوں کے، وہ چھٹی دے دیتے ہیں، ہاف ڈے کر دیتے ہیں مسلم بچے جمعہ پڑھنے۔ مشینری کے اسکولوں میں چھٹی نہیں دی جاتی۔ عید کے دن وہ اگزام رکھ دیتے ہیں، عید کے دن چھٹیاں نہیں دیتے۔ آپ کی یہ مجبوریاں ہیں، اللہ ایسے وقت اور حالات لائے کہ ہم اپنے اسکول، کالج اور تعلیمی نظام کو اپنے انداز میں چلائیں، کہ ہماری عبادتیں ہماری تعلیم سے کبھی بھی متاثر نہ ہونے پائیں۔ اور یہ نمازیں، یہ زکوٰۃ کی ادائیگی، یہی تو ہماری شناخت ہے۔ دیکھیں دشمن کا ذکر کر کے ان نمازوں کا ذکر کیا گیا، اور آج ہمارا نوجوان طبقہ نمازوں سے ہی غافل ہے۔ اذان ہوتی ہے کوئی فکر نہیں رہتی ہے، جمعہ پڑھ لینا کچھ لوگ سمجھتے ہیں وہی نماز ہے، کچھ لوگ عیدین پڑھ لیتے ہیں تو اپنے آپ کو نمازی گردانتے ہیں۔ پانچ وقت کی نماز جماعت کی ادائیگی پابندی کے ساتھ، پھر فرض نمازوں کے بعد سنتیں، نفلی نمازیں، فرض زکوٰۃ کے بعد نفلی صدقے وغیرہ ادا کرتے رہنا، یہ مسلمان کی پہچان ہے۔ انہی دونوں ہتھیاروں سے دشمن آپ سے مرعوب ہوگا، دشمن پیچھے ہٹے گا کہ یہ قوم تو اپنے رب کے حکم کی اتنی پابند ہے کہ مال خرچ کر رہی ہے، سرکاری ملازمت نہیں ہے لیکن صدقہ و خراج زکوٰۃ برابر ادا کر رہی ہے، ہم ٹائم نہیں دیتے لیکن پھر بھی یہ نماز پڑھ لیتے ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا کچھ دنوں پہلے کہ ہندوستانی پارلیمنٹ کے راجیہ سبھا میں جو نماز کا وقفہ ہوتا تھا اس کو ختم کر دیا گیا۔ کوئی بات نہیں، قانون ہے اور جس کی طاقت ہے وہ اپنا فیصلہ کرے۔ اگر ایسی صورتحال یا اس سے بھی سخت ہو تو آپ کو نماز پڑھنی ہے، آپ پابند ہیں نماز کے، اپنا وقت نکالیے، اس میں فتوے کی ضرورت نہیں ہے۔ وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ، یہ رب کا آرڈر ہے، اس میں کسی قانون اور کسی مفتی کے فتوے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو اس کی پابندی کرنی ہے۔ کیسے کریں گے، کیا شکل ہے، آپ کو اس کا راستہ نکالنا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے نماز کی ادائیگی کو روٹین نہیں بنایا ہے، اس کے ارکان کی پابندی، اس کے واجبات کی پابندی، اس کی شرطوں کی پابندی کے ساتھ آپ کو طہارت، وضو، استقبال قبلہ، تکبیر تحریمہ، وقت کا داخل ہونا، ساری جو پابندیاں ہیں ان کے ساتھ یہ نمازیں ادا کرنی ہے۔ اور زکوٰۃ بھی جو آپ کے مال میں فرض ہے، 2.5% یا غلے کی پیداوار، اور پابندی کے ساتھ زکوٰۃ ادا کریں گے، غلے کی پیداوار کی جو زکوٰۃ ہے یا نقدی کی جو زکوٰۃ ہے، جو نصاب زکوٰۃ ہے، تمام کے بارے میں فرمایا کہ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ، بھلائی کچھ بھی کرو گے جو اپنے آگے کے لیے کر دے رہے ہو اور اپنے لیے پیش کر رہے ہو، اللہ کے ہاں پاؤ گے۔ اسی لیے احسان کی جو تعریف ہے کہ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ، تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ نماز و زکوٰۃ عبادت کی اعلیٰ قسم ہے، اگر تم اسے نہیں دیکھ رہے ہو تو وہ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے۔ تو اس آیت میں ایک بڑے نازک موقع کا ذکر کر کے نماز اور زکوٰۃ کی پابندی کا حکم دیا گیا۔ اس سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، مسئلہ نمبر ایک، نماز قائم کرنا واجب اور ضروری ہے، جماعت کی پابندی کے ساتھ، وقت کی پابندی کے ساتھ۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، وقت کی پابندی کے ساتھ فرض کی گئی، فرض نماز جماعت کے ساتھ ادا کی جائے گی، اذان ہوگی وقت سے پہلے اذان نہیں دینی ہے، وقت ہوگا تب اذان دی جائے گی۔ دوسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، جس طرح نماز فرض ہے اسی طرح زکوٰۃ بھی فرض ہے، اور زکوٰۃ بھی اس کے مستحقین تک دی جائے گی، زکوٰۃ کو کھلواڑ کے طور پر نہیں دیا جائے گا،
زکوٰۃ تاوان یا جرمانے کے طور پر ادا نہیں کی جاتی ہے، بلکہ زکوٰۃ ایک عبادت ہے، اور 8 قسم کے لوگ جن کا اللہ نے ذکر کیا، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل، انہی کو زکوٰۃ دی جائے گی۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادتوں کو، دین کے سارے احکام و مسائل کو اپنے زندگی میں واضح طور سے بتا دیا۔ ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کوئی چیز ایسی نہیں بچی جو آپ نے ہمیں بتائی نہ ہو۔ یہ دوسرا مسئلہ ہوا۔ تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، بھلائی کرنے پر ابھارنا۔ کوئی آدمی اگر آپ کی نیکی کا غلط فائدہ اٹھا لے، آپ کبھی مایوس مت ہوئیے، آپ بھلائی کرتے رہیے کرتے رہیے۔ آپ بھلائی کا بدلہ انسان سے نہیں طلب کر رہے ہیں، بھلائی کا بدلہ اس سے مانگ رہے ہیں جس کے لیے بھلائی کریں، جس کے حکم سے بھلائی کریں، اللہ تعالیٰ سے۔ تو وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْر، اپنے نفسوں کے لیے جو کچھ بھی بھلائی تم آگے بھیجو گے، اللہ کے ہاں اسے پاؤ گے۔ تو بھلائی کا کام کرنے پر ابھارا گیا، حکم دیا گیا۔ اس کی ایک مثال حدیث سے لیجیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دیکھیں نیت صاف ہو تو اجر کیسے ملتا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ایک آدمی نے ارادہ کیا کہ آج میں صدقہ کروں گا، لیکن کوئی دیکھنے نہ پائے، جاننے نہ پائے، رات کے اندھیرے میں صدقہ لے کر نکلا، ایک آدمی کو دے دیا جو ملا، لو۔ صبح جب ہوئی تو لوگوں نے کہا، رہے چور کو صدقہ دیا، فلاں چور تو کہہ رہا تھا مجھے کسی نے زکوٰۃ اور صدقہ دیا۔ کون تھا؟ جس نے چور آدمی، رات کو چور گھومتے رہتے ہیں نا گلیوں میں، ٹھنڈی کے موسم میں چوریاں ہوتی ہیں، بارش میں چوریاں ہوتی ہیں، جب سناٹا ہوتا ہے تو چور گھومتے رہتے ہیں۔ اس کو جب خبر ملی کہ میرا صدقہ چور کے ہاتھ میں پہنچ گیا، تو افسوس نہیں کیا، کہا اللہم لک الحمد علی سارق، اے اللہ چور کو میرا صدقہ پہنچ گیا، میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دوسری رات پھر خاموشی سے صدقے کی رقم لے کر نکلا، اس رات ایک آدمی کے ہاتھ پہ صدقے کی رقم رکھ دیا اور چلا آیا۔ وہ آدمی شہر کا بہت بڑا تاجر مالدار ہوتا ہے نا، جن کے پاس بڑے بڑے کارخانے، بڑے فیکٹری، بڑا کاروبار ہوتا ہے، بیچارے ٹینشن میں رہتے ہیں، رات کو اٹھ اٹھ کر کے چکر لگاتے ہیں کہیں کچھ مشین بند نہیں، نقصان تو نہیں، ان کی نیندیں پوری نہیں ہوتی۔ اکثر یہ لوگوں کی نفسیات ہے، بڑے کاروبار والوں کی۔ اس کو جب پتہ لگا کہ میرا صدقہ کسی شہر کے بڑے تاجر کو پہنچ گیا، جب شور ہنگامہ ہوا تو کہا اللہم لک الحمد علی غنی۔ تیسری رات جب صدقے کی رقم لے کے نکلا، تو ایک عورت کے ہاتھ پہ صدقے کی رقم رکھ دیا، اور وہ عورت بدکار طوائفہ عورت تھی۔ لوگوں نے کہا کہ آج رات کو بدکار اور طوائفہ کو، کسی نے طوائف کو صدقے کی رقم دیا ہے۔ اس نے کہا اللہم لک الحمد علی الزانیہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس شخص کو خبر دی گئی کہ دیکھو تمہاری نیت خالص اور سچی تھی، تینوں راتوں کے صدقے اللہ نے تمہارے قبول کر لیے، وہ چور شاید تمہارے صدقے کی رقم پا کر اس کی ضرورت پوری ہو جائے اور چوری سے باز آ جائے۔ وہ مالدار تاجر جو صدقے کی رقم پایا ہے، شاید اس کو پا کر کچھ عبرت اور نصیحت حاصل کرے اور وہ اپنے مال سے خرچ کرنا شروع کر دے۔ وہ طوائف اور بدکار شاید تمہارے مال کو پا کر کے توبہ اور پاک دامنے کی زندگی گزارنا شروع کر دے۔ تو کہا کہ اچھی نیت سے کی ہوئی بھلائی اللہ کے ہاں ضرور ملتی ہے۔ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ، یہ تیسرا مسئلہ ثابت ہوا۔ چوتھا مسئلہ، جب ہم کوئی مال اللہ کی راہ میں خرچ کریں، نمازیں پڑھیں، زکوٰۃ دیں، تو ہم اپنی نیکیوں کو ضائع ہونے سے بچائیں۔ نیکیاں کیسے ضائع ہوتی ہیں پتہ ہے؟ آپ بڑی محنت سے نیکی بھلائی کریں، وہ نیکی برباد ہو جاتی ہے۔ وہ کیسے برباد ہوتی ہے؟ اس کو اب حدیث کے مثال سے سمجھیے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے سوال کیا، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے کتاب البر والصلہ میں، باب و تحریم الظلم۔ فرمایا کہ آپ نے سوال کیا کہ اتدرون مل مفلس، یہ دوسری بات میں کہ من المفلس، تم جانتے ہو کہ مفلسی کیا ہوتی ہے، مفلس کون ہوتا ہے؟
تو صحابہ جو عام طور سے جانتے تھے کہ ہمارے درمیان مفلس وہ ہے جس کے پاس درہم دینار روپے پیسے نہ ہو, مفلس ہے. جیسے آج عرب کی زبان میں مفلس جس کے پاس فلوس نہ ہو, مفلس قلاش آدمی جو خالی جیب ہوتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان المفلس من امتی یأتی یوم القیامة بصلاة وصیام وزکاة, میری امت کا مفلس وہ ہوگا جو قیامت کے دن بہت زیادہ نماز زکوٰۃ عبادتیں لے کر کے آئے گا, لیکن زندگی میں زمینی سطح پر کسی کو گالی دیے رہے گا, کسی پر الزام اور بہتان لگائے رہے گا, کسی کا مال کھائے ہوئے رہے گا, کسی کا خون بہائے رہے گا, کسی کو مارا پیٹا ہوگا. جیسے ہوتا ہے نا کہ آدمی پابند ہے عبادت کا, صدقے خیرات کا, زبان کا تیز ترار ہے, جس کو جو سمجھ میں آیا کہہ دیا تو مال لوٹا ہوگا, ہڑپ کر لیا, خون بہایا, گالی دیا, الزام لگایا. تو فرمائے کہ قیامت کے دن جن جن لوگوں کو یہ ستایا ہوگا, جب میزان عدل قائم ہوگا تو وہ اپنا دعویٰ لے کر کے اللہ کے حاضر ہوں گے کہ انصاف دلایا جائے. اب یہ بھی حاضر ہوگا, پوچھا جائے گا بھائی تم نے اس کو کیوں الزام اس پر لگایا, اس کو گالی کیوں دیا, اس کو مارا کیوں تھا. تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ ظلم ہوگا, اب بدلہ کہاں سے دیا جائے گا. تو اب انصاف یہ ہوگا کہ اس کی نیکیاں ان لوگوں میں تقسیم کر دی جائیں گی, کتنی محنت سے نیکی اور عبادت کیا ہوگا لیکن ظلم, سرکشی, گالی گلوج, مار پیٹ, تیز تراری کی وجہ سے اس کی نیکیاں قیامت کے دن لوگوں میں بڑھ جائیں گی. ابھی دعوے دار باقی ہوں گے, اب پھر کیا ہوگا, اب تو کچھ بچا نہیں کہ ان کو دیا جائے. تو وہ جو دعوے دار ہوں گے, یعنی زیادہ لوگوں کو جو ستایا ہوگا, مارا پیٹا ہوگا, گالی گلوچ دیا ہوگا, ان کے گناہوں کو اس پر لاد دیا جائے گا, یہی انصاف ہوگا, اور اس کے بعد اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو نیکیوں کے بعد نیکیوں کی حفاظت کرنا, دشمن مختلف انداز سے آپ کے سامنے آئے گا, یہود, نصارہ, مشرکین, شیطان, کسی بھی طرح سے چاہے گا کہ نیکیاں آپ کی برباد ہو جائیں, تو ان کی بھی حفاظت کرنی. چوتھا مسئلہ ثابت ہوا. پانچواں مسئلہ, اللہ تعالی ہر طرح کی چیزوں سے, سارے اعمال سے باخبر ہے. ان اللہ بما تعملون بصیر, چھوٹی چیز ہو یا بڑی, اندر ہو یا باہر, زبان پر ہو یا دل میں, اللہ سب کو دیکھ رہا ہے. کوئی چیز اللہ کی نظروں سے اوجھل نہیں ہے, خیر ہو یا شر, سب اس کی نگاہوں کے سامنے ہے. تو جب اللہ کی اس قوت کا اور اس نظر کا کہ وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے, اس پر آپ کا ایمان مضبوط ہوگا تو آپ گناہوں سے دور رہیں گے, نیکیوں کی حفاظت کریں گے. ان اللہ بما تعملون بصیر میں ایک عقیدہ, ایک ایمان عطا کیا گیا, اور احسان کی جو تعریف ابھی بتائی میں نے کہ اللہ کی بندگی ایسے کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, اگر تم اسے نہیں دیکھ رہے ہو تو وہ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے. چھٹا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بندے کو ہمیشہ اللہ کے حکم کی نافرمانی سے بچنا چاہیے. نیکیاں بھی اس کی نگاہ میں ہیں, معصیت بھی اس کی نگاہ میں ہے, اور معصیت شیطان کے تعلقات کو مضبوط کرے گی, دشمن کو اس سے کامیابی ملے گی. تو اب نماز زکوٰۃ کی تعلیم دے کے, تربیت کر کے, ایک چند لفظوں میں کہا ان اللہ بما تعملون بصیر, لوگو تم جو کچھ کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے, اور جب اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے, اس ایمان کے ساتھ آپ کام کرو گے تو پھر آپ کی نگاہ, آپ کی زبان, آپ کا ہاتھ, آپ کا قدم سب قابو میں رہے گا, اللہ کی نافرمانی سے آپ بچے رہیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں علم نافع عطا فرمائے, عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے, ایمان اور عقیدے کی پختگی اور سلامتی عطا فرمائے, اور نمازوں کی پابندی, وقت پر اس کی ادائیگی, سنت کے مطابق اس کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیں رزق حلال عطا فرمائے, حلال میں برکت عطا فرمائے, زکوٰۃ و صدقات کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام, سورہ البقرہ کی آیت نمبر 110 کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ قریب 111 اور 112 کی تفسیر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی.
اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کے ایک باطل اور من گڑھت دعوے کا ذکر کیا ہے, اس کی تردید کی ہے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے, انشاءاللہ ان قریب آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.